नाज़रीन, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने एक बड़ी गेम डाली है। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, मरियम नवाज और हमजा शहबाज शरीफ साहब की जो सीट्स हैं उसके बारे में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ट्रिब्यूनल में एक बड़ी तब्दीली की है। ये तब्दीली क्या है और इससे इन 4 लोगों को क्या फ़ायदा हासिल होने वाला है। अली अमीन गंडापुर ने कहा कि इस्लामाबाद एहतजाज के बाद जो चीज़ें कंक्लूड हुई उसके बाद उन्होंने कहा कि इंशाल्लाह अच्छी खबर आएगी। और ख़बर आज की ये है कि बानी चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान और बुशरा बीबी के साथ जेल में मुलाकातों पर 18 तारीख तक पाबंदी आयद कर दी गई है। ये क्या हो रहा है? क्या कोई मज़ीद सख्ती का प्लान है या फिर ये इन 18 तारीख तक कोई और डेवलपमेंट होने जा रही है? इस पे भी मैं आपको बताऊंगा। एक बड़ी ख़बर है और इमरान खान के साथ एक बड़ी मुलाकात भी हुई है। वो क्या मुलाकात ये जो 18 वाली ख़बर है उसके साथ रिलेट करती है या नहीं करती, उस पर भी हम बात करने जा रहे हैं आज के प्रोग्राम में। और इसके बाद कल जो मोहसिन नकवी साहब ने फरमाया कि इस्लामाबाद एहतजाज में अफ़गान बाशिंदे गिरफ़्तार हुए थे, वो अफ़गान बाशिंदे कौन हैं? आज अफ़गानिस्तान गवर्नमेंट का भी एक मैसेज आया हुआ था, उन्होंने भी अपना एक मीडिया ब्रीफ में एक मैसेज दिया पाकिस्तान के लिए। वो मैसेज क्या था और वो अफ़गान बाशिंदे जो कि इस्लामाबाद एहतजाज में गिरफ़्तार हुए वो कौन हैं? इसके अलावा ये भी कहा गया कल मोहसिन नकवी साहब की जानिब से कि कोई 11 पुलिस वाले गिरफ़्तार किए गए हैं। वो पुलिस वाले कौन हैं और उनको कहाँ रखा गया है? और क्या ये जो अभी मीडिया पे ये जो शतूंगड़े आ रहे हैं वो कहते हैं जी हमारे पास पेट्रोल बम्स भी थे और बहुत कुछ था, तो क्या वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान हैं या फिर नहीं हैं? इन तमाम चीज़ों को आज हम देखेंगे अपने प्रोग्राम में। सबसे पहले आज की सबसे बड़ी खबर, और सबसे बड़ी खबर ये है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो बड़े हलके थे, जो बड़ी सीट्स थीं, उनके ऊपर जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स हैं उनमें तमाम एडहॉक जजेस को अपॉइंट कर दिया है। इसके बाद जो छोटे मोटे कोई केसेस हैं उसमें उन्होंने जो परमानेंट सीनियर जजेस हैं उनका ट्रिब्यूनल बनाया है। इट मीन्स दैट कि ये जो गेम है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मखसूस नशिस्तें ना देने की और जो ये जो ट्रिब्यूनल्स में केसेस पड़े हुए हैं उनको लटकाने की इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से ये आज हतमी उसके ऊपर मोहर मुसल्लत हो गई है, सब्त हो गई है कि आइंदा ये जो जितने भी फॉर्म 45 और 47 के केसेस हैं वो लटकते रहेंगे अगले 5 साल। लेकिन मसला फिर यही है कि अवाम को चीज़ों का शऊर है और अवाम देख रही है कि यार ये क्या कर रहे हैं। मकसद ये है नाज़रीन कि 8 फरवरी 2024 को जो इलेक्शन हुआ उसमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को वोट नहीं पड़ा। ये बात हर बंदा जानता है, क्योंकि मसला ये है कि जो वोट डालने वाले हैं वो भी परेशान हैं कि हमारे हलके में अगर 1800 वोट हैं तो मियां नवाज शरीफ को 1900 वोट कैसे पड़ गए। परेशान तो वो भी हैं। अब जाहिर सी बात है ऐसी चीज़ों को छुपाने के लिए आपको ऐसी ही हरकत करनी पड़ेंगी, वरना आपकी जो करप्शन है वो बेनकाब हो जाएगी। लेकिन ये 26 तारीख तक हैं, 25 तारीख के बाद 26 को पाकिस्तान में एक बड़ी तब्दीली है और वो होनी ही होनी है। जो जितना मर्जी ज़ोर लगा लें वो तब्दीली बिल आखिर आके रहेगी। इमरान खान और बुशरा बीबी पर 18 तारीख तक उनसे मुलाकात पर पाबंदी आयद कर दी गई। और ये कल कहा गया, एक रावलपिंडी में एक FIR भी हुई, वो जो शहीद कांस्टेबल है तो उसकी FIR भी इमरान खान के ऊपर करवा दी गई। उन्होंने कहा जी कि ये इमरान खान साहब की वजह से ये जो सारा इस्लामाबाद का जितना भी एहतजाज था वो इमरान खान की वजह से हुआ। और फिर उसके बाद हमने देखा कि पूरे का पूरा एक जो CM था एक सूबे का वो भी गायब रहा। ये अच्छी बातें तो नहीं थी, लेकिन जाहिर सी बात है ये पाकिस्तान में हो रहा है। अब से चंद लम्हात पहले आखिरी खबरें आने तक, और वो जो KP हाउस इस्लामाबाद है उसको CDA की जानिब से मुकम्मल तौर पे ही सील कर दिया गया है। अफसोसनाक खबर है जाहिर सी बात है जमहूरियत के लिए और हुकूमत के लिए। अब इसके बाद एक और बड़ी खबर है, और वो जिस तरह मैंने आपको पहले भी प्रोग्राम के आगाज़ पे भी बताया कि मोहसिन नकवी साहब कल फरमा रहे थे अफ़गान बाशिंदे गिरफ़्तार हुए हैं। आज जब फाइनल लिस्ट जारी की गई तो उसमें कोई अफ़गान बाशिंदा नहीं है। अफ़गानिस्तान की तरफ से भी कल एक मैसेज आया, उन्होंने कहा पाकिस्तान में ये जो सियासी हलचल है ये ख़ित्ते के लिए नुकसानदेह है। इमेजिन करें, कुड यू इमेजिन दैट, अफ़गानिस्तान भी पाकिस्तान की सूरत हाल पर तशवीश का इजहार कर रहा है। तो ये है मौजूदा PDM-2 गवर्नमेंट का वो तोहफ़ा जो उन्होंने अवाम को दिए। नाज़रीन, इक़्तिदार को हासिल करने के लिए पहले बेशुमार गलतियां की गई, इक़्तिदार को हासिल करने के बाद अब तूल देने के लिए जो गलतियां की जा रही हैं ये नाकाबिले तलाफ़ी हैं। तमाम के तमाम इदारों का तशख़्ख़ुस पामाल हो गया। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान एक मुतनाज़ा तरीन इदारा है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान एक मुतनाज़ा तरीन शख्सियत है। और फिर हमने देख भी लिया
کہ ایکسٹینشن لینے کے لیے کیا کیا نہیں کیا جا رہا، اور پھر ایک سیاسی جماعت کو دیوار سے لگانے کے لیے تمام قوت کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ ہمارے اگر پنجاب حکومت کے وزراء دیکھیں تو ان کے منہ سے جھاگ نکلتی ہے جب وہ عمران خان کا یا پی ٹی آئی کا نام لیتے ہیں، پابندی لگا دیں، پابندی لگا دیں۔ اللہ کے بندو، وہ سیاسی جماعت جو کہ اس پورے ملک کی عوام کو اپنے ساتھ اٹیچ کیے ہوئے ہے تاکہ عوام کا سیاست پر کوئی نہ کوئی بلیو قائم رہے اور لوگ سیاسی معاملات کے ذریعے اپنے مسائل کا حل سوچیں، تو آپ کو تو پی ٹی آئی کا اور عمران خان کا شکر گزار ہونا چاہیے، ورنہ تو لوگ سڑکوں پہ آ جائیں گے اپنا حق مانگنے کے لیے، اور پھر اس ملک میں کیا ہوگا، کس طرح سے آپ کنٹرول کریں گے۔ تو محسن نقوی صاحب نے کل وہ جو کہا کہ یہ افغان باشندے پکڑے گئے، وہ تو جھوٹ ثابت ہوا، کوئی افغان باشندہ نہیں ہے۔ پھر کہا محسن نقوی صاحب نے جی کہ پولیس والے اریسٹ ہوئے ہیں، کے پی پولیس والے۔ تو ناظرین، میں آپ کو ایک بریکنگ نیوز دے دوں کہ وہ 6 پولیس والے علی امین گنڈا پور کے وہ سیکیورٹی گارڈز ہیں جو سرکاری وہاں پہ سیکیورٹی گارڈ تعینات تھے علی امین گنڈا پور۔ تو ظاہر سی بات ہے، جب آپ نے علی امین گنڈا پور کو ہی گرفتار کر لیا تو پھر باقی کیا بچے گا؟ آپ تو کسی کو بھی گرفتار کر سکتے ہیں، آپ کسی پر کوئی بھی الزام لگا سکتے ہیں۔ ناظرین، قصہ مختصر یہ چیزوں کو کنکلوڈ کر لیتے ہیں۔ پاکستان کی حکومت سے حکومتی معاملات نہیں سنبھالے جا رہے، عمران خان کی پاپولیرٹی ہر گزرتے ہوئے دن کے ساتھ اس میں 500 گنا اضافہ ہو رہا ہے۔ علی امین گنڈا پور کی صورت میں عمران خان کو ایک اور باوفا ساتھی میسر ہوا ہے۔ کہا یہی جا رہا تھا کہ جب پہلی مرتبہ گرفتاری ہوئی تو اسٹیبلشمنٹ نے کافی کوشش کی علی امین گنڈا پور کو یہ سمجھانے کے لیے کہ آپ باز آ جاؤ ورنہ آپ کی وزارت اعلیٰ جائے گی، آپ کے صوبے میں گورنر راج لگے گا یا پھر ایمرجنسی لگا دی جائے گی۔ لیکن اس کے باوجود بھی آج بھی علی امین گنڈا پور ڈٹا ہوا ہے، اور اس کی ایک وجہ تو یہ ہے کہ اس کا عمران خان کے ساتھ خلوص ہے، اخلاص ہے۔ دوسری وجہ یہ بھی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے علی امین گنڈا پور کے ساتھ جو زیادتیاں کی ہیں اس کو دیکھتے ہوئے علی امین گنڈا پور اب اسٹیبلشمنٹ پہ کسی بھی قسم کا یقین کرنے کے لیے تیار ہی نہیں۔ تو یہ ہیں ناظرین خبریں، اور حکومت، خصوصاً حکومت تو پریشان ہے ہی ہے، محسن نقوی صاحب یعنی کہ جو کہ اسٹیبلشمنٹ کے ریپریزنٹیٹیو ہیں وہ بھی پریشان ہیں۔ فیصل واوڈا صاحب کی دی ہوئی کوئی خبر سچ نہیں ثابت ہو رہی۔ وہ جو اسٹیبلشمنٹ کے جتنے صحافی وہ اس تاثر کو قائم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ عمران خان کی پاپولیرٹی وہ نہیں رہی، مریم بی بی جو ہیں وہ عمران خان کو ریپلیس کر لیں گی، بلاول عمران خان کو ریپلیس کر لے گا، تو یہ سارے کا سارا یہ جھوٹ ہے۔ اور اسٹیبلشمنٹ بھی اب اس نتیجے پہ پہنچ چکی ہے کہ اس ملک میں جو ریپلیسمنٹ ہے، جو بہتری ہے، وہ عمران خان کے بغیر ممکن ہی نہیں ہے۔ البتہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی جانب سے آخری کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ کسی بھی صورت میں عمران خان اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ یہ ایک دوسرے کے قریب نہ آئے۔ ناظرین، اسلام آباد میں وکلاء کی جانب سے احتجاج کا باقاعدہ آغاز کر دیا گیا ہے۔ بیرسٹر سلمان اکرم راجہ، علی احمد کرد کے ساتھ ان کی ملاقات ہوئی، اور علی احمد کرد نے یہ اعلان کیا ہے کہ اگر 25 تاریخ کو قاضی فائز صاحب اپنے گھر نہ گیا تو پھر ہم گھر بھیجنا جانتے ہیں۔ تو ناظرین، ظاہر سی بات ہے وہ بیکری والا معاملہ اپنی جگہ پہ، لیکن جب وکلاء سڑک پہ آئیں گے تو اس ملک کے حالات اور طرح کے ہو جائیں گے۔ میں پروگرام کو اب ہم اینڈ کر لیتے ہیں، کنکلوڈ کر لیتے ہیں۔ میں آپ کو کچھ خبریں ایک لمبے عرصے سے دے رہا ہوں، الحمدللہ ہماری دی ہوئی ہر خبر وہ سچ ثابت ہوتی ہے۔ ہم نے آپ کو خبر دی کہ ملک میں آئندہ چند دنوں میں تبدیلی ہوگی۔ ڈی جی آئی ایس آئی کی تبدیلی کی خبر سب سے پہلے ہم نے دی تھی اور وہ ہوئی۔ کچھ لوگ کہتے تھے نہیں جی ایکسٹینشن ہو جائے گی، لیکن میں نے کہا تھا کہ ڈی جی آئی ایس آئی تبدیل ہو رہے ہیں کیونکہ فوج میں تبدیلی وہ اب ناگزیر ہو چکی ہے اور ہو گئی وہ۔ پھر اس کے بعد اگر ہم بات کریں قاضی فائز صاحب کی، حکومت یہ چاہتی ہے کہ ہر حال میں کچھ بھی ہو جائے قاضی صاحب نہ جائیں، آئینی عدالتیں بنیں۔ مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ ملاقاتیں میاں نواز شریف صاحب کی اور پیپلز پارٹی کی ہوئی ہیں، اور مولانا فضل الرحمان صاحب مان بھی گئے ہیں، مولانا صاحب مان بھی جائیں گے۔ میں یہ آپ کو ایک اور بریکنگ نیوز دے رہا ہوں کہ مولانا صاحب کہیں نہ کہیں جا کے مان جائیں گے، اور پھر اس کے بعد لیکن تازہ ترین اطلاعات کے مطابق 6 ووٹ حکومت کے مزید کم ہو گئے ہیں آئینی اصلاح کے لیے، وہ جو آئینی ترمیم کرنی ہے اس کے لیے۔ اٹ مینز دیٹ آئینی ترمیم نہیں ہوگی۔ یہ بریکنگ نیوز ہے، آج کی سب سے بڑی خبر ہے کہ آئینی ترمیم نہیں ہونے جا رہی۔ اس میں کافی ساری چینجز آئیں گے مسودے میں، اور پھر اس کے بعد 26 کے بعد قاضی فائز عیسیٰ کو ایٹ اینی کاسٹ گھر جانا پڑے گا، اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے آتے ہی ملک میں ایک بڑی تبدیلی ہے۔ اللہ کرے کہ ان تمام تبدیلیوں کے نتائج کے طور پہ ایک تو وہ مظلوم آدمی جو جیل میں بلا وجہ سزا کاٹ رہا ہے یعنی کہ عمران خان، اس کی رہائی ہونی چاہیے۔ پولیٹیکل نظام میں پاکستان تحریک انصاف کی شمولیت ہونی چاہیے۔ اس ملک میں سیاسی استحکام کے بعد عوام کے ساتھ عوام کو ریلیف ملنا چاہیے، عوام ڈیزرو کرتی ہے۔ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔